إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر دو جمعے پہلے وقت کی اہمیت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ وقت انسان کی حقیقی عمر ہے لہذا اس کی قدر آدمی کو اتنی ہی ہونی چاہیے جتنی کہ اسے اپنی جان عزیز ہے جو وقت کی ناقدری کرتا ہے وہ حقیقت میں اپنی جان کا دشمن ہے وقت کی ناقدری اور اس کا ضیاع اپنے آپ کو آہستہ آہستہ اور غیر محسوس انداز میں قتل کرنے کے مترادف ہے پہلے تو وقت کی اہمیت کو سمجھنا ہی ایک بہت بڑا مسئلہ اور مشکل ترین کام ہے اور پھر اگر وقت کی اہمیت سمجھ آ ہی جائے تو اس کی حفاظت ایک دوسرا بہت بڑا کام ہوتا ہے اور یہ حقیقت ہے کہ لوگوں کی غالب اکثریت وقت کی اہمیت کو نہیں سمجھتی اس کی قدر نہیں جانتی وقت کی اہمیت دنیا کے حساب سے تو بہت لوگ جانتے ہوں گے جیسے کہ مقولہ مشہور ہے کہ ٹائم از منی وقت ہی پیسہ ہے دولت اور پیسے کی اہمیت اور قدر و قیمت کو چونکہ لوگ خوب جانتے ہیں اچھی طرح سمجھتے ہیں اس لیے وقت کا دولت کے ساتھ موازنہ کرتے ہوئے یہ اصطلاح گھڑ لی کہ ٹائم از منی اب اس محاورے کی روشنی میں وقت کی قیمت بھلا کیا ہوگی مثلا چند سیکنڈز کی قیمت ڈالرز میں کیا ہوگی $100 $1,000 یا $100,000 اس سے زیادہ کیا ہوگی بلکہ اس میں بھی یقیناً مبالغہ ہے کہ دنیا میں شاید کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ جس کے چند سیکنڈز کی قیمت $100,000 ہو یا $100,000 یہ بھی مبالغہ ہے تو دنیا کے حساب سے چند سیکنڈز کی قیمت کچھ ڈالر ہو سکتی ہے آئیے اب وقت کی حقیقی قیمت معلوم کرتے ہیں اور وقت کی حقیقی قیمت صرف اور صرف دین کی روشنی میں متعین ہو سکتی ہے اس کا کوئی دوسرا معیار اور اس کا پیمانہ ہرگز نہیں ہے اور نہ ہی کوئی پیمانہ ایسا ہو سکتا ہے جو اتنا ایکیوریٹ ہو
کہ وقت کی صحیح صحیح قیمت معلوم کر سکے. قرآن پاک میں ہے اللہ تعالیٰ مشرکین کی روح قبض کر کیے جانے کے وقت کا منظر پیش کرتے ہوئے فرماتے ہیں، حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا فيما تركت، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فيما تركت، اے اللہ مجھے اسی دنیا میں واپس بھیج کہ جسے میں چھوڑ آیا ہوں، امید ہے کہ اب میں اچھے کام کروں گا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ کافر و مشرک کی وقت موت اس خواہش، اس تمنا اور اس درخواست کا مطلب کہ لعلی اعمل صالحا، امید ہے کہ اب میں صحیح کام کروں گا، اچھے کام کروں گا. یرید اشہد لا الہ الا اللہ، اس کا اس بات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کی الوہیت کا اقرار کروں گا، اس کی گواہی دوں گا. مگر اللہ فرماتے ہیں کلا انہا کلمۃ ہو قائلہا، ہرگز نہیں، یہ تو ایک بات ہے جو بک رہا ہے، اس سے زیادہ اس بات کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اب ان مرنے والوں کے پیچھے ایک برزخ حائل ہے جو قیامت تک رہے گی. اب جو شخص کفر و شرک کی حالت پر مرے اس کے جہنمی ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، اور وہ بھی کوئی دو چار دن کے لیے نہیں بلکہ خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہے گا. ایک ایسا شخص کہ جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں قرار پایا ہو، اسے اپنی زندگی کے وقت میں سے 2 سے 3 سیکنڈز اگر ایسے مل جاتے جن میں اس نے ان سیکنڈز کی قدر کرتے ہوئے کلمہ پڑھ لیا ہوتا، تو وہ ان سیکنڈز کی قدر جاننے کے مقابل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنتی قرار پاتا. جیسے کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کی زبان پر آخری کلمات لا الہ الا اللہ ہوں وہ جنت میں داخل ہوگا. اب لا الہ الا اللہ کہنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ یہی کو 2-3 سیکنڈ. ان 2-3 سیکنڈز کی قیمت اور ویلیو کا اندازہ لگائیں کہ ایسے 2-3 سیکنڈز انسان کو جہنم کی اتھاہ گہرائیوں سے نکال کر جنت کے بلند ترین مقامات پر فائز کر دینے والی ہے. یہ 2-3 سیکنڈز جس کی انسان نے قدر جانی، وہ اسے ایک انتہا سے اٹھا کر دوسری انتہا پر پہنچا دینے والے ہیں. آپ شاید سوچتے ہوں کہ یہ 2-3 سیکنڈز کی اتنی بڑی قدر و قیمت، یہ تو کسی کافر کے لیے ہے، مسلمان کے لیے نہیں. مگر حقیقت یہ ہے کہ ان 2-3 سیکنڈز کی قدر و قیمت مسلمان کے لیے بھی ویسی ہی ہے. جہنم کی آگ سے 2-3 سیکنڈز تک بچنے کے لیے اگر کوئی آدمی پوری دنیا کو قربان کر سکتا ہو، تو اس میں یقیناً ذرہ برابر ہچکچائے گا نہیں. پوری دنیا قربان کر دے اس کے عوض، مگر 2-3 سیکنڈ کے لیے جہنم کی آگ برداشت نہیں کرے گا. لیکن اگر کسی نے 2-3 سیکنڈ کی قدر جانی ہوتی، تو اسے 2-3 سیکنڈ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے پوری دنیا قربان نہ کرنی پڑتی، بلکہ وہ 2-3 سیکنڈز ہی اسے اس کے لیے کافی ہوتے. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، خود جنت تم، اپنا بچاؤ کر لو، اپنی ڈھال بنا لو. قالوا قلنا یا رسول اللہ امن عدو بن حضر، صحابہ اکرم کہتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا، اللہ کے رسول، کوئی دشمن آ گیا ہے جس سے بچنا ہے؟ قال لا، فرمایا نہیں،
بل جنتک من النار، بلکہ آگ سے جہنم سے بچنے کے لیے اپنی ڈھال بنا لو. اور پھر فرمایا قول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. جہنم سے بچنے کے لیے ڈھال کیا ہے؟ سبحان اللہ کہو، الحمد للہ کہو، لا الہ الا اللہ کہو، اور اللہ اکبر کہو. فَإِنَّهَا يَأْتِينَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُنْجِيَاتٍ وَمُقَدِّمَاتٍ وَهُنَّ الْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتِ. یہ کلمات قیامت کے دن انسان کا بچاؤ کریں گے، اس کے لیے ڈھال بنیں گے، اس کے آگے آگے ہوں گے. وَهُنَّ الْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتِ، اور یہ کلمات باقیات الصالحات ہیں جو ہمیشہ رہیں گے، جن کا جو ثواب ہمیشہ رہے گا. تو ایک مسلمان کے لیے بھی زندگی کے اوقات اور لمحات اتنے ہی قیمتی ہیں جتنے کہ کسی کافر کے لیے ہیں. زندگی کے اوقات کی قدر و قیمت دیگر بہت سی احادیث سے بھی ظاہر ہوتی ہے. جیسے کہ ایک حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من قال سبحان اللہ العظیم و بحمده غرست له بها نخلۃ فی الجنہ. جو شخص یہ کلمات کہے کہ سبحان اللہ العظیم و بحمده، ان الفاظ کے کہنے سے اس کے لیے جنت میں ایک کھجور کا درخت لگا دیا جاتا ہے. وقت کی قیمت جاننے کے لیے ہم نے چند آیات و احادیث سنی جو کہ وقت کی حقیقی قدر و قیمت بتلاتی ہیں. ہمارے اسلاف نے وقت کی کس طرح قدر جانی، اس کے چند نمونے ہم نے گزشتہ خطبے میں سنے. چند ایک اور ملاحظہ کیجئے. امام ابن عقیل رحمہ اللہ بہت بڑے امام گزرے ہیں، ان کی بہت سی تصانیف میں سے ایک تصنیف الفنون کے نام سے ہے کہ جس ایک کتاب کی 800 جلدیں ہیں، 800 والیم ہیں ایک کتاب کی. اس طرح اور بہت سی کتابیں ہیں. وہ کس طرح وقت کی حفاظت کرتے تھے؟ خود فرماتے ہیں انی لا یحل لی ان اضیع ساعۃ من عمری، میں اپنی عمر کا ایک لمحہ ایک گھڑی بھی ضائع کرنے اپنے لیے جائز نہیں سمجھتا. حتی اذا تعطل لسانی عن مذاکرۃ او مناظرۃ وبصری عن المطالعہ، حتی کہ جب ذکر و مذاکرہ اور بحث و مناظرے سے میری زبان جواب دے جاتی ہے اور میری آنکھیں مطالعے سے کی سکت نہیں رکھتی، عمل تو فکری فی حالت راحتی و انا منطرح، تو میں آرام کرنے کے لیے جب لیٹا ہوتا ہوں تو اپنی سوچ اور فکر کو اس میں لگا دیتا ہوں. فلا انحط الا وقد خطر لی ما اسطر، اور جب اٹھتا ہوں تو کوئی نہ کوئی ایسا نقطہ میرے ذہن میں آ چکا ہوتا ہے جس سے میں قلم بند کر سکوں. وانی لاجد من حرصی علی العلم وانا فی عشر ثمانین اشد مما کنت اجده انا ابن 20 سنہ، اور اب جبکہ میری عمر 80 سال کے قریب ہے، میں علم کا شوق اور جذبہ اور رغبت میرے دل میں اس سے کہیں زیادہ ہے جب میں 20 سال کے قریب تھا. وانا اقصر بغایت جہدی اوقات اکلی، اور میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ اپنے کھانے پینے کے اوقات میں سے بھی کوئی وقت نکال سکوں، اس کو کم کر سکوں. حتی اختار صف الکعک وتحسیه بالماء علی الخبز، حتیٰ کہ میں کیک کو رس کو پیس کر پانی میں بھگو کر پینے کو روٹی کے کھانے پر ترجیح دیتا ہوں. لأجنی ما بینہما من تفاوت المضغ، اس لیے کہ ان دونوں کھانوں میں چبانے کا جو فرق ہے، یعنی روٹی چبانے سے جو وقت صرف ہوتا ہے میں اس کو بھی بچاتا ہوں، اس کے بجائے رس یا کیک اس کو پیس کر پانی میں بھگو کر پی لیتا ہوں کہ پانی کو حلق میں انڈیلنے سے کوئی وقت نہیں لگتا.
تفوراً على المطالعة، تاکہ میں وہ وقت بھی مطالعے میں گزار سکوں. ہمارے اسلاف کے ہاں وقت کی قدر و قیمت کا یہ ایک نمونہ ہے. ان لوگوں نے ہماری خاطر، ہماری خیر خواہی کے لیے، ہم تک دین پہنچانے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا، اپنی راحت قربان کی، اپنا آرام قربان کیا، تکلیفیں اٹھائیں، مشقتیں سہیں، اور ہم نے اپنے وقت کی قدر تو نہ جانی مگر ان لوگوں کی قدر بھی نہ کی جنہوں نے ہمارے لیے وقت کی قدر کی اور ہمارے لیے مشقتیں اٹھائیں، تکلیفیں سہیں، اور ہمارے لیے انہوں نے قربانیاں دی. اس مختصر سی گفتگو میں ہم نے یہ جانا کہ انسان کی حقیقی عمر وقت ہے، اور وقت اتنا ہی قیمتی ہے جتنی کہ انسان کی عمر اور اس کی زندگی ہے. اور ہم نے یہ جانا کہ وقت کی ناقدری خودکشی کرنے کے مترادف ہے. ہم نے یہ بھی جانا کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں قرآن و حدیث ہمیں وقت کی قدر کرنے کی بہت زیادہ ترغیب دیتے ہیں اور اس کی بہت زیادہ تاکید کرتے ہیں. اور یہ کہ ہمارے اسلاف نے ہمارے لیے وقت کی قدر کے بڑے عالی شان نمونے چھوڑے ہیں، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ لوگوں کی غالب اکثریت ہر دور میں وقت کی قدر نہیں جانتی، سمجھتی ہی نہیں کہ وقت کتنا قیمتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ وقت کی ناقدری کی وجوہات کیا ہیں، اور وقت کی ناقدری کس کس طرح ہوتی ہے اور کن طریقوں سے ہوتی ہے. وقت کی قدر نہ جاننے کی بنیادی وجہ دین سے لاعلمی اور دوری ہے، اور وقت کے ضیاع کی متعدد وجوہات ہیں، اور ان میں سے ایک بہت بڑی وجہ اغیار کی نقالی ہے، کفار اور مشرکین کی نقالی ہے کہ ہم ان کے نقش قدم پر چلنا چاہتے ہیں، پسند کرتے ہیں. آج دنیا میں وقت کے ضیاع کی بہت سی شکلیں اور صورتیں ہیں، اور ان میں ایک صورت تفریح اور انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے ہے، اور اس میں اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب یہ ہے فارغ البالی. فارغ البالی دنیا میں انسان کے مسائل میں سے، بہت زیادہ مسائل میں سے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. مغرب نے بہت عرصہ پہلے یہ بھانپ لیا تھا کہ انسانی معاشرے کا ایک بہت بڑا مسئلہ فارغ البالی ہے، کہ لوگوں کے پاس فارغ اوقات ہیں، انہیں معلوم نہیں کہ کس طرح سر کو انہیں استعمال میں لائیں. چنانچہ دوسری جنگ عظیم کے بعد انہوں نے باقاعدہ ایک علم کی بنیاد رکھی جس کا نام تفریحی علم تمدن ہے، اور یہ علم تمدن عمرانیات یعنی سوشیالوجی کی ایک فرع اور برانچ ہے. یہ سوشیالوجی آف لیجر، علم تفریح، تفریحی علم تمدن. چنانچہ انہوں نے اس فراغ کو پر کرنے کے لیے تفریح کے طور پر کھیل کود، انٹرٹینمنٹ اور تفریح کی نئی راہ نکالیں. وہ تمام راہیں جن سے بظاہر انسان کو تفریح حاصل ہوتی ہے، سکون ملتا ہے، مگر حقیقت میں وہ انسانی معاشرے کو تباہ و برباد کر دیتی ہیں. مسلمان ان کے نقش قدم پر چلے، انہی راہوں کو اختیار کیا، حالانکہ مسلمان کے پاس ہرگز فارغ وقت نہیں ہوتا. اسلام میں فراغت کا مطلب یہ ہے کہ دنیاوی اشغال سے فارغ ہونا، دنیا کے کام سے فارغ ہو گئے اس کا مطلب ہے فراغت. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب کچھ کرنے کو نہیں ہے،
कि अब दुनिया का काम ख़त्म हो गया तो खेल कूद में मसरूफ़ हो गया, ऐसा नहीं है। बल्कि इस्लाम हमें हिदायत करता है कि फ़ैज़ा फ़राग तफन सब वैज़ा रब का फ़राग, जब तुम फारिग हो जाओ दुनियावी अशगाल से तो इबादत की मशक्क़त में लग जाओ और अपने रब की तरफ रागिब हो जाओ। मुसलमान के पास फारिग वक्त हरगिज़ नहीं है। जब उसको ये मालूम हो कि एक एक लम्हे के बारे में सवाल होगा तो उसके बाद फारिग वक्त कहाँ से आएगा? तफरीह के नाम से वक्त का ज़िया है और उसके जो अखलाकी नुकसानात हैं वो भी लोगों को मालूम है। दीनी लिहाज से फारिगुल बाली के जो नुकसानात हैं वो भी यकीनन बहुत ज़्यादा हैं। इस्लाम में तफरीह का एक तसव्वुर मौजूद है जिसकी बहुत सी मिसालें हैं, मगर वो तफरीह उसके कवायद व ज़वाबित हैं, उसके कवानीन हैं। तफरीह के नाम से जिस तरह वक्त का ज़िया होता है, बिलखसूस एंटरटेनमेंट, खेल कूद भी है मगर एंटरटेनमेंट, न जाने किस तरह उसका नाम एंटरटेनमेंट रखा है, बेहयाई है, फहाशी है, फसाद है, और एंटरटेनमेंट फिल्म के ज़रिए है, टीवी के ज़रिए है, इंटरनेट के ज़रिए है, सरासर अखलाकी तबाही और बर्बादी का सामा है। लेकिन मुसलमानों को इसकी समझ नहीं है। दीनी लिहाज से तो इंसान के पास, मुसलमान के पास फारिग वक्त है ही नहीं, मगर ताज्जुब यह है कि ऐसे ऐसे बुरे रास्तों के और बुरे कामों का नाम इतना खूबसूरत रख दिया है जिसमें इतनी कशिश है कि इंसान उसकी तरफ खींचा चला जाता है। इस्लाम में जो तफरीह के नाम से कुछ चीज़ें मौजूद हैं उसके यकीनन अखलाक व ज़वाबित हैं। मसलन खेल कूद अगर किसी नहायत ज़रूरी काम के लिए हो, वैसे तो इस्लाम में खेल कूद का तसव्वुर भी जिहाद की नीयत से है, तमरीन और एक्सरसाइज की और तदरीब की नीयत से है। लेकिन अगर जिस्म की किसी कमज़ोरी को दूर करने के लिए अगर खेल कूद होता है तो उसके कवायद ज़रूरत हैं, मगर इस दौर में खेल में यकीनन उन कवायद ज़वाबित का लिहाज नहीं रखा जाता। मसलन खेल हो रहा है तो उसमें अगर नमाज का वक्त आ जाए तो क्या नमाज के वक्त खेल को छोड़ दिया जाएगा? यकीनन इसका तसव्वुर नहीं है। जंगे खंदक के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज यासर उसमें ताखीर हो गई मुशरिकीन के घराव की वजह से, जैसा कि हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जैसे हदीस में है साहबी फरमाते हैं, हब असल मुशरिकून रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन सलातिल असर हत्ता अहमरत अश-शम्स। मुशरिकीन के घराव की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज लेट हो गई, हत्ता के सूरज सुर्ख हो गया यानी वक्त मगरब के करीब आ गया। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شغلونا عن الصلاة الوسطى, इन लोगों ने हमें दरमियानी नमाज नमाज वस्ता से मशगूल कर दिया है, यानी इनकी वजह से हमारी नमाज असर की नमाज लेट हो गई है। मला अल्लाह अजवाफहुम व कुबूरहुम नार, अल्लाह ताला इनके पेट और इनकी कब्रें जहन्नम से भर दे। अब अंदाज़ा करें क्या किसी मुसलमान मुल्क में इस बात का तसव्वुर है कि खेल के वक्त, असर की नमाज के वक्त या किसी भी नमाज के वक्त खेल हो रहा हो और खेल को रोक दिया जाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों के लिए नमाज सिर्फ लेट होने की वजह से ऐसी बद्दुआ फरमा रहे हैं कि अल्लाह उनके पेट और उनकी कब्रें जहन्नम से भर दे, आग से भर दे। मगर हम आजकल खेल कूद और ये एंटरटेनमेंट जिस नौयत का भी है वो इनफरादी नहीं रहा बल्कि इज्तिमाई है, हुकूमतें स्पॉन्सर कर रही हैं और नौजवानों की तमाम ताकत को उस तरफ लगा दिया है। खेल कूद एंटरटेनमेंट और तफरीह के नाम से जो वक्त का ज़िया होता है इसकी तफसील तो के लिए तो वक्त चाहिए,
شاید کسی وقت انشاءاللہ یہ پھر بیان ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.